हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे है, अक्टूबर 28 है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ कई अहम खबरें हैं। सबसे अहम खबर इस वक्त ये है कि इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च शुरू हो चुका है। आज दूसरा दिन है, अभी वो लाहौर में ही है। लेकिन अगर आपको देखने का मौका मिला तो आपने देखा होगा कि लाहौर में तारीख़ रकम हुई है। लाहौर की तारीख़ में इतना बड़ा इज्तिमा किसी भी चीज़ का कभी भी नहीं हुआ। अब ये देखिए, इस लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए क्या क्या कुछ नहीं हुआ। यानी ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है प्राइम मिनिस्टर साहब की, पहले इन्होंने कहा कि हम उल्टा लटका देंगे, इस्लामाबाद आया इमरान खान। फिर इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दी, फिर इनको कुछ नहीं मिला तो इन्होंने वो फैसल वावडा को तोड़ लिया और उसने कहा मैं लाशें देख रहा हूँ, मैं ये देख रहा हूँ, वो देख रहा हूँ। खैर, उसकी कोई सियासी इतनी हैसियत नहीं है कि उसको कोई इम्पोर्टेंस दी जाए, बल्कि उसने अपनी सियासी खबर खो दी। देखिए, फैसल वावडा वट एवर हिज नेम इज़, वो नाअहल हो चुका है। उसने झूठ बोला था अपनी डबल नेशनलिटी के लिए और अपनी एसेट्स पे भी झूठ बोला था, तो उसकी बात की कोई अहमियत नहीं है। लेकिन इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने कैपिटलाइज करने की कोशिश की, किसी तरीके से फैसल वावडा को बीच में लाया जाए और ये जो हकीकी आज़ादी की तहरीक है इसको ख़त्म किया जाए और लॉन्ग मार्च ख़त्म किया जाए। लेकिन इमरान खान साहब का मुसम्मम इरादा है और पूरा पाकिस्तान उनके साथ है। और आप देख लीजिए कि अभी लाहौर, पूरा लाहौर उमड़ आया। अगर आपको मौका मिले तो आप देखिए, और उनकी डेफिनेटली ये लॉन्ग मार्च कामयाबी की तरफ रवाना हुआ। अब देखिए हुआ क्या है कि लॉन्ग मार्च को नुकसान पहुंचाने के लिए या उसको ख़त्म या उसको रोकने के लिए इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने अपने सहूलतकारों को इस्तेमाल किया, यानी इस्टेब्लिशमेंट को। अब हमारी फ़ौज जो है, हमारी फ़ौज, जितनी फ़ौज की बदनामी पिछले 8 महीने में हुई है, मुझे नहीं याद कि मैंने कभी ऐसा देखा। फ़ौज की तो बड़ी इज़्ज़त है पाकिस्तान में। हम पाकिस्तानी बड़ी इज़्ज़त मोहब्बत करते हैं क्योंकि वो हमारी सरहदों की हिफाजत करते हैं। देखिए, मुशर्रफ साहब का जब मार्शल लगा था या मुशर्रफ साहब ने जब टेक ओवर किया था तो मिठाइयाँ बटी थी, क्योंकि उस वक्त नवाज़ शरीफ को करप्शन के इल्ज़ाम में उनकी हुकूमत ख़त्म हुई थी। इससे पहले एक और हुकूमत करप्शन के इल्ज़ाम में ख़त्म हो चुकी थी। तो मुशर्रफ आया तो सबने कहा भाई मर्द मुजाहिद आ गया और ये होगा वो होगा। खैर, मुशर्रफ का दौर इतना बुरा नहीं था। लेकिन ये बाजवा साहब ने तो सारी फ़ौज की इज़्ज़त खाक में मिला दी। और आप देखिए सारी एक्सरसाइज, यानी रिजीम चेंज, फिर उसके बाद ये प्राइम मिनिस्टर को लाना और जो हरकत हुई हैं, ये सब अगर देखा जाए तो कहा यह जा रहा है कि सारी हरकत बाजवा साहब की खुद गर्जी, अपनी मुलाजमत में तोसी और अपने फ़ायदे के लिए, यानी बाजवा साहब ने सारा इंजीनियर किया ये पूरा प्रोग्राम पाकिस्तान की तबाही का। ये मुबैना तौर पे कहा जा रहा है। मैं कोई बाजवा साहब को ज़ाती तौर पे जानता नहीं, कभी उनसे मिला नहीं, लेकिन यही खबरें हैं कि हर जगह इस्टेब्लिश की इंटरफेरेंस। इस्टेब्लिश क्या है? अब जब 2 दिन पहले फ़ौजी और ISI की क़यादत ने, यानी बाबर ने और अंजुम, दोनों जनरल हैं, दोनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो पूरा पाकिस्तान हैरत में आ गया कि फ़ौज और ISI को क्या हो गया है। अब ये डायरेक्टली पॉलिटिकली इन्वॉल्व हो रहे हैं। इससे पहले भी वो कॉन्फ्रेंस करते थे, लेकिन वो दिफा की बात करते थे, फ़ौज की बात करते थे। अब तो डायरेक्टली वो इमरान खान साहब को लेट डाउन करने के लिए ये कॉन्फ्रेंस की उन्होंने, और पूरी कोशिश की किसी तरीके से इमरान खान साहब को बदनाम किया जाए, उन पे इल्ज़ामात लगाए। मैंने पूरी कॉन्फ्रेंस सुनी, मुझे बड़ा दुख हुआ कि अब इस लेवल पे आ गई है फ़ौज। अच्छा, उस पर से जनरल अंजुम साहब फरमा रहे हैं कि आइंदा जो 20 साल क़यादत करने वाले हैं फ़ौज भी, वो भी इसमें शामिल है, उनकी बातों में शामिल है। बड़ा दुख हुआ कि अब फ़ौज को इस नहज पे लिया है। अब देखिए, सब ये जानते हैं, हम ये बात भी आया हो गई है कि वो शहबाज शरीफ जो था वो गाड़ी की डिक्की में बैठ के फ़ौज से मिलने जाया करता GH की। अब कितना वो बूट पॉलिश करते करते और कितना गिरेगा। यानी डिक्की में बैठ के आपका वज़ीर आज़म जा रहा है फ़ौज के सरबराह से मिलने के लिए। ठीक है, मैं मानता हूँ कि फ़ौज पाकिस्तान की सबसे बड़ी क़ुव्वत है और बहुत पावरफुल है। फ़ौज के बगैर कोई हुकूमत आती नहीं, और फ़ौज का हमेशा इंटरेस्ट ये होता है कि कोई कमज़ोर हुकूमत लाई जाए। अब अगर कमज़ोर हुकूमत की बात करें तो इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर मुझे आइंदा शफाफ इलेक्शन में 2/3 अक्सरियत नहीं मिली तो मैं हुकूमत नहीं लूँगा। और उन्होंने क्यों कहा था? उन्होंने कहा था कि जब मेरी हुकूमत थी और मैं 3.5 साल वज़ीर आज़म था
تو وزیر اعظم تو میں تھا لیکن احکامات کسی اور کے چلتے تھے، مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کون سا چینل بند ہو گیا، کیا ہو رہا ہے. تو ایسی وزارت عظمیٰ کا کیا فائدہ کہ آپ اپنے فیصلے بھی نہیں لے سکے. دیکھیں عمران خان صاحب کی پارٹی کا نام ہے جسٹس پارٹی، اور جسٹس پارٹی انہوں نے اس لیے بنائی تھی، تحریک انصاف، کہ ملک میں انصاف لایا جائے. وہ ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے، قانون چھوٹے بڑے سب کے لیے ایک ہونا چاہیے، ہمیشہ ان کا یہی بیانیہ رہا ہے. اور اسی لیے 26 سال پہلے انہوں نے پارٹی بنائی تھی. ان کو 218 تک کوئی کامیابی نہیں ہوئی، یعنی میاں والی سے پہلی سیٹ جو جیتی تھی وہ خود انہوں نے جیتی تھی. لیکن جب 218 میں ان کو حکومت ملی، اب وہ چاہے فوج کی مدد سے ملی ہے کسی بھی طریقے سے ملی، تو ان کا خیال یہ تھا کہ مجھے یہ 4-5 سال جو ملے ہیں اس میں پاکستان کو ترقی کے عروج پہ پہنچا دوں گا. اور وہ بے شمار پروگرام لے کر آئے. دیکھیں نا، پاکستان میں غریب آدمی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے تو 5 لاکھ روپے کہاں سے لائے گا؟ عمران صاحب نے جب کہا کہ میں ہیلتھ کارڈ دوں گا 10 لاکھ روپے تک کوئی بھی شخص کہیں بھی پرائیویٹ ہسپتال میں بھی اپنا علاج کرا سکتا ہے. اس سے پہلے تو پاکستان میں ایسا کبھی نہیں ہوا تھا. ان کے بے شمار پروگرام ہیں، آپ سب جانتے ہیں، میں آپ کا وقت ضائع نہیں کروں گا. لیکن ان کی یہ بات صحیح ہے کہ اگر آپ وزیر اعظم ہیں اور آپ کے پاس اختیارات نہیں ہیں تو ایسی وزارت عظمیٰ پہ تو لعنت بھیجنی چاہیے. اب جو وہ کوششیں کر رہے ہیں اور جس طریقے سے تمام پاکستان ان کے ساتھ ہے، یعنی عوامی طاقت ہے، اگر شفاف الیکشن ہو جاتے ہیں تو کچھ بعید نہیں کہ 2/3 کیا، بقول عمران ریاض اینکر کے، ان کو 3/4 اکثریت ملے گی. اور آئی ہیو نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ کہ اٹس گوئنگ ٹو ہیپن. اب دیکھیے، یعنی آج کی اگر آپ سوشل میڈیا پہ کوریج دیکھ لیں لانگ مارچ کی، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح عوام امڈے آ رہے ہیں. بلکہ آپ کو اس میں پی ڈی ایم کے سربراہ بھی نظر آئیں گے، فضل الرحمان بھی، ان کا بھی کیریکٹر آپ کو نظر آئے گا مارچ کے اندر. فضل الرحمان خود تو نہیں ہے لیکن ایک فضل الرحمان وہاں اسی گیٹ اپ میں آپ کو نظر آئے گا جو کیا باتیں کر رہے ہیں وہ بھی سنیں. اب اگر لانگ مارچ کو ہم تھوڑی دیر کی، لانگ مارچ تو 1 ہفتہ چلے گی، تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھ لیں، تو اب یہ آ جائیے کہ یہ جو فوج اور آئی ایس آئی انوالو ہوئی ہے پریس کانفرنس کر کے، تو مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ مریم نواز کے جلسے میں ایک نعرہ لگا تھا کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. اب لگتا ہے کہ یہ سچ ہے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ فوج اتنی زیادہ انوالو ہو رہی ہے اور مریم نواز نے نعرے لگوا دیے کھلم کھلا کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. اس کو تو فوج نے کچھ نہیں کہا، اس کو تو گرفتار نہیں کیا. اعتزاز احسن قابل احترام سیاستدان ہے، پیپلز پارٹی کے فاؤنڈنگ ممبر ہیں. انہوں نے کھل کے کہا کہ ساری جو گڑبڑ ہو رہی ہے اس کے پیچھے باجوہ ہے. اور اس کے بعد انہوں نے دوبارہ کہا کہ میں دوبارہ کہتا ہوں کہ ساری گڑبڑ کے پیچھے باجوہ ہے. ان کو تو گرفتار نہیں کیا. اور وہ 75 سالہ سواتی کو لے گئے بیچارے کو اور اس کو ننگا کر کے ظلم کیا. کچھ نہیں تو ایج کی ریسپیکٹ کر لینی چاہیے تھی. یعنی وہ سینیٹر ہے ملک کا، امریکہ میں پڑھاتا تھا، وہاں سے گیا، لائر ہے، مشہور سیاستدان ہے، پی ٹی آئی کا لیڈر ہے، کوئی ریسپیکٹ نہیں. شہباز گل کو شکاگو میں اسسٹنٹ پروفیسر، اس کو ننگا کر کے مارا. یعنی یہ ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ اب سواتی نے 2 نام لے لیے کہ یہ کن کا شوق ہے ننگا کر کے مارنا. اور باجوہ صاحب سے اپیل کی ہے کہ ان دونوں کو فوری طور پہ برطرف کیا جائے. ابھی جہاں تک مجھے پتا ہے ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، اور بڑے افسوس کی بات ہے. اب کوئکلی ہم آ جاتے ہیں ارشد شریف کیس پہ. دیکھیے ارشد شریف کو جس طریقے سے مارا گیا ہے ابھی تک پوری طریقے سے تمام حقائق سامنے نہیں آئے. لیکن اگر آپ کو یاد ہوگا تو کچھ عرصے پہلے پی ڈی ایم نے یہ اعلان کیا تھا، اور خصوصاً پیپلز پارٹی نے، کہ الطاف حسین کو ری لانچ کیا جائے اور ایم کیو ایم کو واپس سے وہی شہرت دلوائی جائے جو وہ شہر بلاک کر دیتے تھے اور پہیہ جام کر دیتے تھے، اور وہ الطاف حسین کی وجہ سے ہوتا تھا. اور مقصد یہ تھا کہ کسی بھی طریقے سے پی ٹی آئی اور عمران خان کی جو ہے شہرت کو نقصان پہنچایا جائے اور ایم کیو ایم کو دوبارہ زندہ کیا جائے. ایم کیو ایم تو اب مر گئی، ختم ہو گئی سیاسی طور پہ، الطاف حسین کو لانے کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن اب مجھے کڑیاں جوڑنے سے تھوڑا تھوڑا یہ سمجھ آ رہا ہے کہ الطاف حسین وہ شخصیت تھی جو لوگوں کو مروانے میں نمبر 1 تھا. اب یہ پتہ چلا ہے کہ جو ارشد شریف کا قتل ہوا ہے وہ کراچی کے 2 لڑکے گئے تھے. مبینہ طور پہ انہیں کو کہا جا رہا ہے کہ وہ کچھ لنک ہے ان کا ایم کیو ایم سے، اور ابھی حقائق سامنے آئیں گے تو پتہ چلے گا کہ بیچارے کو کس نے مارا، کیوں مارا. اور اے آر وائی کے سلمان کا بھی نام لیا جا رہا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ سلمان ایسا کر سکتے ہیں کہ وہ تو دوست اور سپورٹر ہیں ارشد شریف کے. تو مجھے امید ہے حقائق جلد سامنے آئیں گے، لیکن مجھے ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم
اور یہ کرائم وزیر اعظم صاحب کرائم منسٹر صاحب کی انوالومنٹ ارشد شریف کے کیس میں نظر آ رہی ہے. بہت جلد اس پہ میں ایک اور ویڈیو کروں گا. جب تک کے لیے فی امان اللہ.